डायमेंशंस क्या हैं और इन डायमेंशंस के साथ कायनात का निज़ाम किस तरह से जुड़ा हुआ है और कौन कौन सी मखलूक़ात किस किस डायमेंशंस के अंदर रहती हैं। सबसे पहले आप वन डायमेंशन को समझें। चुनांचे इस डायमेंशंस के अंदर सिर्फ आगे और पीछे ही सफ़र किया जा सकता है, यानी स्पेस के अंदर आप सिर्फ आगे और पीछे सफ़र कर सकते हैं। यानी इस डायमेंशन के अंदर अगर कोई मखलूक होती तो ये सिर्फ आगे और पीछे ही जा सकती थी। अब अगर इस स्ट्रेट लाइन के अंदर आप एक और वर्टिकल लाइन ऐड करें, चुनांचे एक और वर्टिकल लाइन ऐड करने से ये बन जाती है 2 डायमेंशन स्पेस। अगर इस डायमेंशन के अंदर कोई मखलूक होती तो वो आगे पीछे सफ़र करने के साथ साथ दाएं बाएं भी सफ़र कर सकती थी, यानी चारों तरफ कहीं भी आ जा सकती है। अब आती है वो डायमेंशन कि जिसके अंदर रहने वाले हम इंसान, चरिंद परिंद और ज़मीनी दरिंदे और समुद्र की गहराइयों के अंदर रहने वाली मखलूक़ात बसती हैं, जिसे हम थर्ड डायमेंशन कहते हैं। जिसके अंदर रहने वाले इंसान हम आगे पीछे सफ़र करने के साथ साथ दाएं बाएं और ऊपर नीचे भी सफ़र कर सकते हैं। यहाँ तक कि हम इंसानों का जिस्म भी 3 डायमेंशनल है। चुनांचे 3 डायमेंशन तक तो समझना इंसान के लिए इंतहाई आसान है, क्योंकि हम इसी डायमेंशन के अंदर बसने वाली मखलूक हैं और हम बिल्कुल इस हकीकत से वाकिफ़ हैं कि हम क्या क्या काम कर सकते हैं। लेकिन इसके आगे जो डायमेंशंस मौजूद हैं हम उनको इमेजिन नहीं कर सकते, और न ही हम आपसे कहेंगे कि आप 3 डायमेंशंस तक लिमिटेड अपने दिमाग के ज़रिए से उन डायमेंशन को सोचें जिनको हम इमेजिन तक नहीं कर सकते। क्योंकि जिस दुनिया के अंदर हम जा नहीं सकते और जिस दुनिया को हम देख भी नहीं सकते, तो फिर हम उस दुनिया को इमेजिन कैसे कर सकते हैं। चुनांचे हम आपको कुरान के ज़रिए से इससे ऊपर वाली डायमेंशंस ले जाकर दिखाएंगे कि जिसके ज़रिए से आपका उन डायमेंशन को समझना इंतहाई आसान हो जाएगा और आप पर यह भी वाज़ेह हो जाएगा कि उन डायमेंशंस के अंदर रहने वाली मखलूक़ात कौन कौन सी हैं और वो कौन कौन से काम करने की सलाहियत रखती हैं। चुनांचे साइंटिफिक रिसर्च और आइंस्टाइन की थ्योरी ऑफ रियलिटिविटी से ये बात साबित हुई कि 4th डायमेंशन वो चीज़ है कि जिसको हम देख तो नहीं सकते, लेकिन उसकी एक चीज़ ऐसी है कि जिसको हम महसूस कर सकते हैं, और वो है वक्त। यानी कि वक्त जो 4th डायमेंशन है वो हमारी इस दुनिया के साथ जुड़ा हुआ है। यानी कि वक्त हमेशा आगे की तरफ बढ़ रहा है और इस वक्त को ना ही हम कंट्रोल कर सकते हैं और ना ही इस वक्त के अंदर हम पीछे की जानिब जा सकते हैं। चुनांचे इससे साबित हुआ कि 4th डायमेंशनल मखलूक स्पेस के साथ साथ वक्त को भी कंट्रोल करने की सलाहियत रखती है। चुनांचे सबसे कम वक्त में मिल्की वे से एंड्रोमेडा तक पहुंचने के लिए हमें स्पीड ऑफ लाइट की ताकत के जरिए से ट्रैवल करना होगा, जिसके बाद भी हमें 25 लाख साल लगेंगे। लेकिन 4th डायमेंशनल मखलूक चंद लम्हों के अंदर ही वक्त को कवर करते हुए इस फासले को तय कर लेगी, जो कि वॉर्म होल की सूरत के अंदर ही मुमकिन है। चुनांचे इसका मतलब ये होगा कि 4th डायमेंशनल मखलूक वॉर्म होल को एक्सेस करने की सलाहियत रखती है। अब सवाल ये पैदा होता है कि 4th डायमेंशनल मखलूक कौन है। तो हमें कुरान के जरिए से पता चलता है कि 4th डायमेंशनल मखलूक जिन्नात हैं। चुनांचे सूरह जिन के अंदर अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, और हमने आसमानों को चौकीदारों और अंगारों से भरा है, ताकि अब कोई बात सुनना चाहे तो वो अपने लिए अंगारा तैयार पाता है। और क्या तुम्हारे परवरदिगार को नहीं मालूम कि ज़मीन वालों के साथ बुराई मकसूद है। चुनांचे इसी ही तरह की बात अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह साफ़ात में इस तरह से बयान की है कि हमने हर आसमान के सरकश जिन्नात से हिफाजत की कि वो ऊपर की जानिब अपने कान को ना लगाए, और अगर उनमें से कोई कोशिश करता है तो उन पर चारों तरफ से अंगारे फेंके जाते हैं, और अगर कोई जिन चोरी छुपे से फरिश्तों की बात सुन लेता है तो शिहाब साकिब यानी जलता हुआ अंगारा उसके पीछे लग जाता है। ये अंगारे दरअसल मेटराइट्स और टूटे हुए सितारों की बाकियात हैं। चुनांचे इंसानों के अंदर मौजूद जो शयातीन के पैरोकार हैं वो इन जिन्नात और शयातीन के जरिए से फ्यूचर की खबरें लेते हैं। चुनांचे जिन्नात आदि अधूरी बात सुनकर बहुत कुछ अपनी तरफ से झूठ मिलाकर इन नजूमियों के कानों तक पहुंचाते हैं। और इसके अलावा जिन्नात को आग के शोले से पैदा किया, जिससे इस बात की तरफ भी इशारा मिलता है कि जिन्नात की बॉडी 4th डायमेंशनल मखलूक की तरह तैयार की गई है। जब भी तो वो टाइम को कवर करते हुए आसमानों तक चंद लम्हों के अंदर ही पहुंच जाते हैं। चुनांचे जिन्नात हमें दिखाई भी देते हैं और गायब होते हुए भी नजर आते हैं। चुनांचे जब जिन्नात हमें दिखाई देते हैं तो उस वक्त वो अपनी असली फार्म के अंदर मौजूद नहीं होते, बल्कि वो 3 डायमेंशनल क्रिएचर की सूरत इख्तियार करके हमारे सामने हमारे डायमेंशन के अंदर जाहिर होते हैं। चुनांचे जब वो अपनी 4th डायमेंशनल स्पेस के अंदर वापस लौटते हैं तो फिर वो हमें गायब होते हुए नजर आते हैं। पहले बयान की गई कुरानी आयत से ये बात भी साबित होती है
کہ فورتھ ڈائمینشنل بینگ ٹائم کے اندر سفر نہیں کر سکتا، یعنی کہ فیوچر اور پاسٹ کے متعلق کچھ بھی نہیں جان سکتا۔ تو کیا کوئی ایسی مخلوق موجود ہے جو کہ ٹائم کے اندر سفر کرنے کی بھی صلاحیت رکھتی ہو؟ تو جی ہاں، ایسی مخلوق موجود ہے، لیکن اس کو سمجھنا آپ کے لیے تھوڑا سا مشکل ہوگا، لیکن ہم آسان انداز کے ذریعے سے آپ کے ساتھ اس نالج کو شیئر کرنے کی کوشش کریں گے تاکہ آپ اس کو بآسانی سمجھ سکیں۔ چنانچہ سائنس کا ماننا ہے کہ ففتھ اور سکس ڈائمینشنل بینگ ٹائم کے اندر بآسانی کے ساتھ سفر کر سکتا ہے، یعنی وہ پیرالل یونیورس کے دروازے آسانی کے ساتھ ایکسس کر سکتا ہے، یعنی کہ وہ پاسٹ اور فیوچر بھی دیکھ سکتا ہے اور فیوچر کو بدلنے کی طاقت بھی رکھتا ہے۔ چنانچہ ففتھ اور سکس ڈائمینشنل بینگ کو سمجھنے کے لیے ہمیں قرآن پاک کے اندر موجود حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام کا واقعہ جو کہ سورہ کہف کے اندر مذکور ہوا ہے اس سے مدد حاصل کرنی ہوگی۔ چنانچہ جس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت خضر علیہ السلام کے ساتھ سفر کرنے کی درخواست پیش کی تو حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا کہ تم میرے ساتھ سفر کے اندر صبر نہیں کر پاؤ گے، لیکن شرط یہ ہے کہ اگر تم نے سفر کرنا ہے تو پھر مجھ سے کوئی سوال نہ پوچھنا۔ چنانچہ اس سفر کے اندر حضرت خضر علیہ السلام جب ایک کشتی پر سوار ہوئے تو آپ نے اس کشتی کے جب کہ وہ عین پانی کے درمیان پہنچی ایک تختے کو اکھاڑ پھینکا یا پھر اس کے اندر سوراخ کر دیا، اور اسی طرح سے حضرت خضر علیہ السلام نے ایک بچے کو کھیلتے ہوئے قتل کر دیا۔ اور اس کے بعد حضرت خضر علیہ السلام جب ایک بستی کے اندر گئے جہاں پر رہنے والے لوگوں نے ان کی مہمان نوازی نہ کی، لیکن اس کے باوجود حضرت خضر علیہ السلام نے وہاں پر ایک گرتی ہوئی دیوار کو سیدھا کر دیا۔ چنانچہ ان معاملات پر حضرت موسیٰ علیہ السلام صبر نہ کر سکے اور انہوں نے حضرت خضر علیہ السلام سے سوال کر لیا۔ چنانچہ جب سفر ختم ہوا تو حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر میں اس کشتی کے اندر سوراخ نہ کرتا تو اس کشتی کے آگے ایک ظالم و جابر بادشاہ تھا جو کہ ہر بے عیب کشتی کو اپنے قبضے کے اندر کر لیتا تھا، اور وہ کشتی مسکینوں کی تھی جس کی وجہ سے میں نے اسے عیب دار کر دیا تاکہ وہ ظالم بادشاہ اس کشتی کو اپنے قبضے کے اندر نہ کرے اور مسکینوں کو گزر بسر جو اس کشتی پر منحصر تھا وہ ہوتا رہے۔ اور جس بچے کو میں نے قتل کیا تھا وہ در حقیقت کافر تھا اور اس کے والدین متقی پرہیزگار اور مومن تھے، اگر میں اسے قتل نہ کرتا تو وہ بڑا ہو کر انہیں بھی کفر کے اندر مبتلا کر دیتا۔ اور جس دیوار کو میں نے سیدھا کیا وہ یتیموں کی دیوار تھی جس کے اندر خزانہ دبا ہوا تھا، اگر وہ دیوار گر جاتی تو گاؤں والے اس خزانے کو اٹھا کر لے جاتے، اس وجہ سے میں نے اس دیوار کو سیدھا کر دیا کہ جب بچے جوان ہوں تو خود اس دیوار کے نیچے سے اپنے خزانے کو نکال لیں۔ چنانچہ ان واقعات سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام ففتھ ڈائمینشنل بینگ تھے، چنانچہ وہ فیوچر کو بھی دیکھ سکتے تھے، اور فیوچر کو دیکھتے ہوئے حضرت خضر علیہ السلام نے وہ تینوں کام کیے جو ابھی ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں۔ اور حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک تھرڈ ڈائمینشنل بینگ تھے جو کہ وقت کے اندر آگے اور پیچھے نہیں دیکھ سکتے تھے، اسی وجہ سے وہ حضرت خضر علیہ السلام کے ان معاملات پر صبر نہ کر سکے اور سوال کر بیٹھے۔ چنانچہ ساتویں ڈائمینشن سے میں آپ کو ہر ڈائمینشن اسپیسیفکلی نہیں سمجھا سکوں گا، لیکن ہم آپ کے ساتھ ان ہائی ڈائمینشن کی مخلوقات کے حوالے سے کچھ معلومات شیئر کرنا چاہتے ہیں جس کے ذریعے سے آپ کو ہائی ڈائمینشنز آسانی کے ساتھ سمجھ آ جائیں گی۔ چنانچہ کہا جاتا ہے کہ 7 آسمان 7 ڈائمینشنز ہیں، چنانچہ جب پہلا آسمان سٹارٹ ہوتا ہے تو 7ویں آسمان تک 7 ڈائمینشنز بھی مکمل ہو جاتی ہیں۔ چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے سفر معراج سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ فرشتے 10th ڈائمینشنل مخلوق ہیں، اور 10th ڈائمینشنز تک پہنچنا یہ فرشتوں کی آخری حد ہے۔ چنانچہ جب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سفر معراج کرتے کرتے سدرۃ المنتہا تک پہنچے جو کہ ایک بیری کا درخت ہے جس کی جڑیں 6 آسمان کے اوپر موجود ہیں، اور وہ درخت 7ویں آسمان تک پھیلا ہوا ہے، تو حضرت جبریل علیہ السلام نے حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ کے اندر عرض کیا کہ اس سے آگے آپ اکیلے سفر کریں گے، میں اس سے آگے نہیں جا سکتا، اگر میں اس سے آگے ایک قدم بھی بڑھا تو میرے پر جل جائیں گے۔ ناظرین محترم، 10th ڈائمینشنل کی مخلوقات کیا کیا صلاحیتیں رکھتے ہیں، یعنی کہ فرشتے کون کون سے کام کر سکتے ہیں، اور فرشتوں کو ہماری 3 ڈائمینشنل دنیا کیسے دکھائی دیتی ہے، اس کی ایک جھلک آپ کو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی اس حدیث مبارکہ سے سمجھ آ جائے گی کہ جس کے اندر یہ ذکر کیا گیا ہے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے ملک الموت یعنی کہ حضرت اسرائیل علیہ السلام سے پوچھا کیا ہر جاندار کی روح تم قبض کرتے ہو؟ تو ملک الموت علیہ السلام نے کہا جی ہاں، جس پر حضرت یعقوب علیہ السلام نے پوچھا کہ اس وقت تو تم میرے سامنے موجود ہو اور دنیا کے اندر نہ جانے کہاں کہاں پر کس کس کی موت کا وقت ہو گیا ہوگا، اور تم یہاں پر رہتے ہوئے
ان کی روح کو کس طرح سے قبض کر لیتے ہو؟ تو حضرت اسرائیل علیہ السلام فرمانے لگے کہ ساری دنیا میرے سامنے ایک تھال کی مانند ہے، جیسے آپ کے سامنے دسترخوان کے اوپر پلیٹ رکھی ہوئی ہو اور آپ اس تھال سے جہاں سے چاہیں جتنا چاہیں اٹھا لیں۔ چنانچہ میں نے آپ کے سامنے پلیٹ کی مثال آپ کو انتہائی آسان الفاظ کے ساتھ سمجھانے کے لیے دی، وگرنہ کافر و مشرک کہ جب موت کا وقت آتا ہے تو فرشتہ انہیں انتہائی بھیانک شکل و صورت کے اندر نظر آتا ہے، جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نیک بندوں کو خوبصورت نوجوان کی شکل کے اندر نظر آتا ہے۔ چنانچہ اس سے یہ ثابت ہوا کہ 10th ڈائمینشنل بینگ کے لیے انفینائٹ ایبیلٹیز ہیں، وہ چاہے تو ایک وقت کے اندر مختلف جگہوں پر موجود ہو سکتے ہیں اور مختلف لوگوں کے سامنے مختلف شکلوں کے اندر ظاہر بھی ہو سکتے ہیں، اور وہاں پر وہ مختلف کام و کاج بھی کر سکتے ہیں، اور وہ جو بھی صورت اختیار کرنا چاہیں اختیار بھی کر سکتے ہیں۔